अपने दिल के मुआफिक तुम्हें छुपान दूंगा तो वो तुम्हें इल्म से और हिकमत से चराएंगे। तू जिसे मैंने दुनिया के किनारों से लिया और उसके कोनों से बुलाया और तुझसे कहा कि तू मेरा बंदा है और मैंने तुझे चुन लिया है। एक अच्छा चरवाहा जो रब की राह दिखाता है, एक रहनुमा जो मोहब्बत, कुर्बानी और खिदमत का पैकर है। बिशप डॉक्टर रियाज रहमान, आप मिसाल हैं ईमान, सच्चाई और खिदमत की। 27 साल काहनाना खिदमत के बाद 29 जून 2019 को पोप फ्रांसिस ने फैसलाबाद डायसिस के लिए एक अच्छा चरवाहा मुकर्रर किया। आपने बड़ी खुशदिली से खुदा की आवाज़ को सुना और अशाया नबी की तरह कहा, देख मैं हाजिर हूँ, मुझे भेज। मेरी तो इज्जत ही खुदावंद है। मेरी तो इज्जत ही खुदावंद है। मेरी तो ताकत ही खुदावंद है। हाँ मेरी इज्जत ही खुदावंद है। मेरा अपना तो कुछ भी नहीं। हाँ तुझे खुदावन ने चुन लिया है। तुझे खुदावन ने चुन लिया है। अजीम रुतबा अता किया है। अजीम रुतबा अता किया है। तुझे खुदावन ने चुन लिया है। बाबू रहमत और मरियम बीबी का खुदा से लगाओ और मुकद्दसा मरियम से रूहानी कुर्बत इस कदर मजबूत थी कि खुदा ने अपने फजल से उनके घराने को सरफराज किया और उनके बेटे को कलीसिया के अजीम रहनुमा होने के लिए चुन लिया। आपने अपनी रूहानी क़यादत के लिए फेथ इन एक्शन को चुना। वो महज एक नारा नहीं, आपने अपने कौलो फेल से साबित किया और डायसिस के हर दुखी और ज़रूरतमंद अफराद तक खुद पहुंचकर ये दिखाया कि एक सच्चा रहनुमा वही है जो अपनी कलीसिया के दरमियान हो। आप ना सिर्फ रूहानी बल्कि समाजी मैदान में भी अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। कोरोना के मुश्किल अयाम में डायसिस के हर ज़रूरतमंद फ़र्द तक अपनी बेमिसाल क़यादत के ज़रिए अमली मदद पहुंचाई। आपने ना सिर्फ घरों तक राशन की फरावानी यकीनी बनाई बल्कि बच्चों और बुजुर्गों के लिए सेफ्टी किट्स भी मुहैया की। मुबशरान अंजील की माली मावनत की और तुलबा के लिए स्कॉलरशिप जैसे अहम इक़्तिदामात किए। उनके तालीमी सफ़र को जारी रखा। इबादत गाहों में वॉक थ्रू गेट्स लगवाए और दीगर हफाजती इंतज़ामात के ज़रिए आपने डायसिस के हर फर्द का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया। आपने डायसिस के पैरिशेस का दौरा किया और ईमानदारों को पाक साक्रामेंट से नवाजा, जिससे इनकी रूहानी आबियारी हुई और इनके ईमान को नई ताजगी और मजबूती मिली। आपने डायसिस ऑफ फैसलाबाद में चर्चिस और मुकद्दसा माँ की ज़ियारत गाहें तामीर करवाईं। सेमिनेरियन की खिलाकी, मजहबी और माशरती मदद की। आपने मुनाद सहबान की रहनुमाई के लिए तरबियत, वर्कशॉप्स और सेमिनार का इनेकाद किया। जो मुनाद सहबान अपनी खिदमत मुकम्मल कर चुके थे, आपने उनको बकरियां दी और उनकी मदद की। मुनाद सहबान के लिए घरों की तामीर करवाई। आपने काहनाना बरादरी के लिए गाड़ियों का इंतज़ाम करके ये यकीनी बनाया कि वो हर इलाके तक हिफाजत के साथ पहुँचें
اور لوگوں تک خدا کا کلام پہنچائیں۔ آپ نے شراکتی چرچ کی تعمیر کے لیے خدمات سر انجام دیں۔ پاپا اعظم کے سینڈ کے خواب کو آپ نے اپنی کلیسیا کے ساتھ مل کر اسے عملی شکل دے کر اس عالمی مشن کو کامیابی سے ہمکنار کیا، اور جو آج بھی جاری و ساری ہے۔ اس میں ہر طبقہ کے لوگوں کو شامل کیا تاکہ چرچ کی ترقی اور مستقبل کے لیے بہتر لاہ عمل تیار ہو سکے۔ آپ نے دوسری نائسین کونسل میں شرکت کی جو کہ 1700 سال بعد راولپنڈی اسلام آباد میں منعقد ہوئی۔ اس میں مذہبی رہنما، اسکالرز اور سماجی رہنما شامل تھے۔ اس میں مسیحی اتحاد کو فروغ دینے کے لیے گفت و شنید ہوئی۔ آپ نے لوداتو سی کی بھرپور تائید کی اور ماحولیاتی تحفظ کے لیے مختلف اقتدامات کیے۔ ڈائسس کے مختلف پیرشز اور علاقوں میں پودے لگائے اور ان کی اہمیت کے حوالے سے لوگوں کو شعوری بیداری دی۔ بشپ ڈاکٹر اندریاس رحمت کو روحانی پیشوا پاپا اعظم پوپ فرانسس اور پوپ لیو XIV سے ملاقات کا شرف حاصل ہوا۔ بشپ صاحب صرف ایک رہنما نہیں بلکہ ایک خادم بھی ہیں۔ ایک قطرہ ہی صحیح بس اتنی صفت دے مالک کہ پیاسا جو دیکھوں تو دریا ہو جاؤں۔ آپ نے ہمیشہ پاکستان میں امن، محبت اور بھائی چارے کا پیغام عام کیا اور ہر پلیٹ فارم پر مسیحی برادری کی مثبت نمائندگی کی۔ آپ نہ صرف خدا کے سچے بندے ہیں بلکہ پاکستان سے ان کی محبت بے مثال ہے۔ سونی دھرتی اللہ رکھے قدم قدم آباد، قدم قدم آباد تجھے، قدم قدم آباد۔ سونی دھرتی اللہ رکھے قدم قدم آباد، قدم قدم آباد تجھے۔ بشپ صاحب نے ہمیشہ ملک میں کہیں بھی ہونے والی ناانصافی کے خلاف آواز بلند کی اور مظلوموں کے ساتھ کھڑے ہو کر حقیقی معنیوں میں سولیڈیرٹی کا مظاہرہ کیا۔ ہم اہل درد ہیں، سب کو گلے لگاتے ہیں، ہماری دنیا میں کوئی برا نہیں ہوتا، کیونکہ میں بھوکا تھا اور تم نے مجھے کھانے کو دیا، میں پیاسا تھا اور تم نے مجھے پینے کو دیا، میں پردیسی تھا اور تم نے میری خاطرداری کی، ننگا تھا اور تم نے مجھے پہنایا، قید میں تھا اور تم میرے پاس آئے۔
16 اگست 2023 کا دن فیصل آباد ڈائسس کے لیے ایک آزمائش دہ اور تکلیف دہ دن تھا۔ جاوے تے جا چلی جاوے میرا ایمان نہ جاوے، جے کدے موت بھی آوے یسوع دیاں باواں وچ آوے، جے کدے موت بھی آوے یسوع دیاں باواں وچ آوے۔ یسوع میری زندگی کدے نہ مراں گا، میں نہ ڈراں گا، ایمان رکھاں گا، میں نہ ڈراں گا، ایمان رکھاں گا، میں ایمان رکھاں گا، میں ایمان رکھاں گا، میں ایمان رکھاں گا۔ طلباء کے لیے آپ نے اسکالرشپس اسکیموں کا آغاز کیا اور نوجوانوں کو ترقی کے موقع فراہم کیے، جن میں نئی تعلیم کے لیے ٹیکنیکل اداروں کا قیام ایک قابل ذکر اقتدام ہے۔ خواتین کی معاشی خود مختاری اور بااختیار بنانے کے مقصد سے ایک منصوبے کے تحت انہیں بکریاں، سلائی مشینیں، مرغیاں تقسیم کی گئیں تاکہ وہ اپنی آمدنی میں اضافہ کر سکیں۔ کسانوں کے لیے بہت کام کیا گیا۔ ساہیوال اور چیچا وطنی کے علاقوں میں کسانوں کی بھرپور امداد کی گئی۔ آپ نے اپنی قیادت کے دوران کلیسیا کے تمام قوانین اور ضوابط کی مکمل پاسداری کی۔ آپ نے نہ صرف خود ان اصولوں کی پاسداری کی بلکہ اپنی کلیسیا کو بھی کلیسیائی تعلیمات، نظم و ضبط اور روحانی اقتدار کی روشنی میں استوار کیا۔ تیرے عشق نے بخشی ہے یہ سوگات مسلسل، تیرا ذکر ہمیشہ تیری بات مسلسل۔ میں محبت میں اس مقام پہ ہوں جہاں میری ذات میں رہتی ہے تیری ذات مسلسل۔